محمدا عبده ورسوله. قال الله تعالى في القرآن المجيد: فالقربان الأمين بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ربي زدني علما، ربي زدني علما، ربي زدني علما. تمام تعريف حمد و ثناء شكر و صفات دست رب العالمین اسکن یہ مسپورٹ کر بیاسل بے شمار و درود و سلام حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم اسکر یہ مستن دین اسلام بار ہو میون جسے از موضوع چر سچ موبائل فتنا اگر اس دہر زمانش کخت کرو لکر سے رابط کرن اس غیر دار مشکل گسان وانی آئی موبائل فان یہ سائی دوست تر رشتہ دارا تو باقی لکر سے رابط کرن بنی آور ازار آسان مگر لوگوں کو ایک موبائل فون پر ایجاد غلط استعمال یہ سب بڑے تباہی گئے یا خود مسلمان کے ورنہ آئے اس متعلق چھ احادیث ان ما بھی ہے یقول صلی النبی صلی اللہ علیہ وسلم یقول ما بقي من الدنيا الا بلا وخمنا نبی صلی اللہ علیہ وسلم اچھا فرمومت قیامت مرسی حاصل دنیا سمت آتی فندہ تو مسلمتہ ورہ اسرائے کی باقی حقیقت چھے یہ کہ برائی سن مخاطر کے لئے بیشن مز آسان ہے سچ میں دکھا سے دے چگر مز لب لے ایمان یہ سر پھر دا تو فسادا سکتے گا بڑا من چھے میں سر مجھو عجب نو جوان یہ مز مطمئن ہے جا برائی کو بہری لب لے چھے ایمان یہ مز خود بچہ موبائل فون چھے اگر چھے کاف مران چھے دماغ کرنے بچائی چھے موبائل پر سجے جس کھانا پھر سجے سکوٹ تک بولت سے انکار لانا پھر بچائی کہ اس کا کوئی رس پر دعا اگر اس پہنے سماجی پہنے نظر کرو تو اسا کوٹ تو اسا لڑک یمان سن دیر یمان سن دماغ موبائل فون اس نے آور آفان چھے ایک مسلمان اس پہنے موبائل فون اس پہنے قرآن پاک کھاؤن ایک باوجو چھے اس پچھان موبائل اس میں چھے پاک جی یوٹیوب انسٹا فیس بک ٹی وی کا اسنیپ چٹ وغیرہ وغیرہ آسان گیر مجھا کوٹ لڑکا سران اس آخی کسا جیٹ کران آخی کسا جسا گال کران دل کھوٹ کیا تم کو بے فضول ویڈیو سان یوٹیوب اس پیٹ بچان دل کھوٹ بچان اس کا درست یا قرآن بور خان اگر اس پیٹی سمائی اس پیٹ نظر کرو اس کے دیمیٹر تے اگرل سان میں چھو کسچن گرسان کسن وال مال اکم چھو اخو چھو سان میں لڑکا پیٹ یوں بنا چھو اس کے خود بسکاران کھو ناو تم کسان میں اس کو وال مال چھو خود میں محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اگر پا اس پیٹ بولے چھو منا تم رول مال اکم چھو تم تشوانا اندر ہم بسکاران کھو ناو تم کسان میں اس کے رول مال چھو خدر خدیجہ بھی کہ اللہ تعالیٰ عنہ تم کسان میں اس کے رول مال چھو فاطمہ تو زہرہ بھی کہ اللہ تعالیٰ عنہ مگر افسوس سائے لڑکے تو بولے پہ یوں منا چھو انا سے ناو جن کو پتہ ہی نہیں ہے توفیق کیا ہے جن کو پتہ ہی نہیں ہے علمہ کیا ہے یہ کسی جگہ پر نہیں لکھا ہے کبھا دم مصر کے لندر علی را پہلا نمبر کب جب ہوں پر لکھا ہے ابو بکر پہلا نمبر عمر نے سیکنڈ پر عثمان نے تھرڈ پر اور علی کا فورتھ من افوز آج کے نوجوانوں پر جن کو یہ بھی پتہ نہیں ہے تو یہ اچھو وہاں بیچ سائے لندر تو مورا سے خلیبہ اچھان ڈرامہ اچھان باقی کنان ریکارڈ بولان تمام چھر احساسی گسان کی برام چھو پران تمام چھو جواب دیو ہو یا انوائز گسو تمام چھو کوڑی تیرا سا پتھی کی برام کر جواب سے پیچ کیا چھو تیم بجائے ایس گئی تم موتان قرآن آج تم نام جواب یلپی کا کون چھو پران بڑھتا سا تم ریکارڈ بولن ات کرن تو سکو اگر سا چھو بول چھو یہ مزا مغربی نظام اتیار چھو کنگل